Welcome to the Ideal Marriage Bureau. आपकी मुलाकात करवाऊंगा मिसेस शौकत से, जो एक मैरिज ब्यूरो चलाती हैं। 3000 से ज्यादा कामयाब रिश्ते करवा चुकी हैं। एक जिसका बेटा लायक हो जाता है तो वो सारा जहान ढूंढती है, खूब से खूब तर लड़की भी मिल जाए, छोटी उम्र की भी हो और जमीन जायदाद भी लेकर आए। शराफत भी आजकल देखी जाती है, सिर्फ पैसा। वो तो कहते हैं पैसा हो चाहे वो काला हो, भंगी हो, चूड़ा हो, हम देने को तैयार हो। क्या दूसरी शादी के ख्वाहिशमंद भी आते हैं आपके पास? असल सवाल तो अब आपने किया। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन, मुल्तान में इस वक्त मौजूद हूँ। आपकी मुलाकात करवाऊंगा मिसेस शौकत से, जो एक मैरिज ब्यूरो चलाती हैं, लेकिन फी सबीलिल्लाह ये काम करती हैं। 30 साल से ज़ायद इनको अरसा हो चुका है और 3000 से ज़ायद ये कामयाब रिश्ते करवा चुकी हैं। रिश्ते करवाना कितनी बड़ी जिम्मेदारी है लोगों की, यानी लड़कों वालों की और लड़की वालों की क्या डिमांड्स हैं। वक्त के बदलने के साथ साथ उस डिमांड्स में रिश्ते कराने में क्या चैलेंजेस हैं, कितनी चीज़ें नई आ गई हैं और लोगों के लिए कितना मुश्किल है कि जोड़ ढूंढना। ये ऐसे सवालात हैं जो आपके जहनों में भी हैं, हमारे जहन में भी हैं। मिसेस शौकत से इनके तजर्बे की बुनियाद पर हम ये कुछ सवालात करते हैं और माशरे में क्या तब्दीलियाँ आई हैं ये इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माँ जी, पहले तो ये बताइए, माशाल्लाह आपको इतना अरसा हो गया, आपकी उम्र बीत गई, शादियाँ करवाई हैं, कई ज़्यादा शादियाँ करवाई हैं, 3000 से ज़्यादा। ये सोचा कैसे ये काम शुरू करना है, लोगों को रिश्ते इज़्वाज में बंधवाना है, सुन्नत नबी पर अमल करना है, ये सोचा कैसे था? बस एक रिश्ता करवाया था मैंने शुरू में, बस एक रिश्ता करवाया, बहुत अच्छा हो गया और इतना नाम हुआ, उसके बदले मुझे बहुत रिश्ते मिले और अब तक ये सिलसिला जारी है ना। बस वो शोहरत एक ज़्यादा हो जाती है ना, कहते हैं ना फूल की खुशबू दूर दूर तक जाती है, तो अच्छे काम की जो कामयाबी होती है वो दूर दूर तक जाती है, एक मिसाल बन जाती है। मेरा अल्लाह का शुक्र है, मुल्तान में दूसरे शहरों में एक नाम है खाने वाला, लाहौर, दूसरे सब शहरों से मेरा रब्ता है। वहाँ मेरी बहनें बैठी हैं, मैं उनसे रब्ते में हूँ और मतलब ये काम कर रही हूँ ना। एक रिश्ता होता है तो उसके बदले हमें 10-20 रिश्ते मिल जाते हैं कि मिसेस शौकत बहुत अच्छी हैं और मुखलिस होकर काम कराती हैं। पता नहीं, मैं खुद सोचती हूँ ये अल्लाह का करम है मुझ पर, क्यों इतनी रहमत है मुझ पर, लोग बहुत एतमाद करते हैं और मेरी भी ये कोशिश होती है किसी के एतमाद को ठेस ना पहुँचाऊँ और कोशिश करती हूँ कि उनकी दुआओं में शामिल हो जाऊँ। और मैं भी ये कहती हूँ मुझे दुआ चाहिए, पैसा तो हाथों की मैल है, वो तो हर किसी के पास है और ये कमी कभी अल्लाह ताला नहीं किसी को देता ना। तो मेरी ये कोशिश होती है मतलब ये अच्छा रिश्ता हो जाए और दुआएं दें लोग, बस और कुछ नहीं चाहिए मुझे ना। लोग आजकल बड़े बड़े मैरिज ब्यूरोज चला रहे हैं, लाखों में फीसेस ले रहे हैं, गारंटी भी कोई नहीं है। आप फी सबीलिल्लाह काम क्यों कर रही हैं? मैं इसलिए कर रही हूँ कि तो पैसा तो हर किसी के पास है ना, दुआ किसी को चाहिए ना। पैसा तो फिर भी मिल जाएगा, दुआ नहीं मिलेगी ना। तो कोशिश तो यही होती है कि फ़ी सबीलिल्लाह कराए, लोगों के दिल से दुआएं निकलें। और जो लोग इतने परेशान हैं, बेचारे बहुत परेशान हैं, आप कभी जाकर देखें जिनकी 7-7 6-6 बेटियाँ हैं, पढ़ी लिखी खूबसूरत बैठी हैं और साहिब जायदाद हैं, देने को तैयार हैं, उनके भर नहीं मिल रहे, अच्छे नहीं मिल रहे। लड़के वालों के अलावा डिमांड है लड़की वालों को, और इसलिए रिश्ते कम होते हैं क्योंकि उनकी उम्रें गुजर रही हैं। लड़के वालों की भी, लड़की वालों के, ख़ास तौर पर लड़की वालों के लिए बहुत मसला है। एक जिसका बेटा लायक हो जाता है तो वो सारा जहान ढूंढती है, कहती है मुझे खूब से खूब तर लड़की भी मिल जाए, छोटी उम्र की भी हो और ज़मीन जायदाद भी लेकर आए। अब बताओ बेचारे, अब लड़कियों को तालीम दें या ये चीज़ें दें, एक चीज़ मिल सकती है, लेकिन नहीं, कहते हमें पूरी चीज़ें मिले ना। वो अपने बेटे को कैश करवाना चाहती हैं, जो कि बहुत ही गलत सोच है और लड़की वालों के लिए बहुत परेशानी का बायस है। फिर जब जाते हैं लड़के वाले, पहले एक जाता है, दूसरी बहन आती है, भाभी आती है, वो देखते देखते थकते नहीं है और लड़की वाले बेचारे इंतज़ार में बैठे हैं, उनको बुलाते तक नहीं है कि भाई हमें भी कोई बुलाए, हम भी तो देखें लड़का कैसा है, घर बार देकर। नहीं, उनकी कोई राय नहीं लेता ना। इसका मतलब है कि आस दिलाई जाती है। हाँ, आस दिलाई जाती है। ख़ास तौर पर मैं तो ये कहूँगी लड़के वालों को अल्लाह की सज़ा है। वो एक लड़की को ठुकराती है ना तो अल्लाह ताला उसे बहुत रुलाता है ना। वो जगह जगह घूमती है लेकिन उसकी पसंद की उसके दिमाग में कोई बैठती ही नहीं है कोई लड़की। हमारे माशरे में ज़्यादा नखरे किसके हैं, लड़की वाले के या लड़के वाले के? दोनों के वैसे हैं, लड़की वालों के भी हैं, ये मैं नहीं कह सकती। वो ये कहती हैं कि हमें अकलौता ना लड़का हो, बहन भाई ना हो, उनके माँ बाप मर चुके हों। हाँ सही बात है, कहते हो माँ बाप भी ना हो, अकेला घर हो। बेचारे वो तो शादियाँ करें, पहले अपने बहन भाई माँ बाप को मारें फिर शादियाँ करें, और अकेला घर हो, कमाता हो, ठीक ठाक हो, हर चीज़ हो उसके पास, कमी किसी चीज़ की ना हो। अब कहीं ना कहीं तो कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। 5 उंगली एक जैसे तो नहीं, बस नहीं, माँ बाप क्यों मरे हुए हो?
भाई वो ज़्यादा उनको तंग करते हैं ना, वो कहते हैं हमें तंग करते हैं बहुत, हम अकेले ऐश करें, हम असल में रोक टोक वाला कोई ना हो, हमारी मर्जी हम जहाँ आएँ जाएँ, हमें कोई पाबंदी ना हो, ये चीज़ उनके जहन में ज़्यादा होती है ना। और लड़के वाले क्या डिमांड करते हैं? लड़के वाले भी कहते हैं बस वो कार कोठी वाली हो, कार कोठी वाली लेकर आए और वो हमारी खिदमत करे, वो कहते हैं हमारी खिदमत करे, बस इसी तरह का उनके। खूबसूरत भी हो और साथ चलती फिरती भी सही हो। चलती खूबसूरत तो पहले, मैं कहती हूँ पता नहीं वो तो आप तस्वीरें इतनी बना कर वो फलां अदाकारा ऐसे है, फलां ऐसे है, उनकी तरह हो। अब इन्होंने ये चीज़ कर रखी है ना, घर के काम भी करती हो। घर के काम भी करती हूँ, सब चीज़ें हमें एक दफ़ा मिल जाए ना, अब बताओ क्या करें इस तरह। कि आजकल तो अगर किसी रिश्तेदार की शादी करवा दें और उनकी आपस में लड़ाई हो जाए तो वो कहते हैं आपने करवाया था ये रिश्ता, तो आपको भी ऐसे ताने तो मिलते हो? देखें कहते हैं लोग, लेकिन मैं जब शुरू से मैं कह देती हूँ, ठीक है, मैंने मिलवाया है और मैं जानती भी हूँ उनको, लेकिन जान पहचान आपने खुद करनी है, तसल्ली आपने खुद लेनी है। देखें आजकल तो अपने बहन भाइयों की और बच्चों की कोई जिम्मेवारी नहीं देता, मैं गैरों को क्यों दूँ? है ऐसी गलत बात है ना, ये तो अल्लाह को इख्तियार में है भाई। अब फर्ज के 6 साल बाद 5 साल बाद तलाक हो गई है, तो इसमें बेचारे कराने वाले का कसूर क्या है? माँ बाप भी तो कराते, रिश्ता ख़राब हो जाता है, तो फिर ये तो अल्लाह की तरफ से है, ये तो आपके अपनी डीलिंग है, आपसे कोई गलती हुई है दोनों से तो ये काम हुआ है, इसमें उस बेचारे कराने वाले तो करा के भूल गए रिश्ता, तो उसका क्या कसूर है कि उसको ये हो गया हिसाब। अच्छा, सबसे ज़्यादा डिमांड किस ज़ात की है कि जिसके रिश्ते ज़्यादा मांगे जाते हैं इस कौम या ज़ात के? और दूसरा सवाल ये है कि कौन से प्रोफेशन के, यानी कि लड़का क्या करता हो या लड़की क्या करती हो, उसकी डिमांड ज़्यादा है? लड़की वाले कहते हैं लड़का डॉक्टर हो या इंजीनियर हो या बहुत बड़ा बिजनेसमैन और लैंडलॉर्ड हो, बहुत खाता कमाता हो, और गरीब गुरबा को तो हमने देनी ही नहीं रिश्ता, और चाहे खुद वो फ़कीर हो, चाहे वो खुद फ़कीर हो। जो लड़के वाले हैं वो भी कहेंगे कमाने वाली हो, लेडी डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई उसके नाम जदात हो, तो फिर हम रिश्ता करेंगे, वरना ऐसे नहीं करते ना रिश्ता। और इसके साथ ज़ात पात भी देखी जाती है? आज़ाद पात तो ज़रूर देखी जाती है, अब कम है, पहले लोग करते थे इस बात का, अब लेकिन ना सैयद कहते थे सैयदों में ही करना है, पठानों में करना है, लेकिन अब लोग कहते हैं कि नहीं अच्छा रिश्ता मिल जाए तो हम कर देंगे ना, बस ये चीज़ होती है। शराफत भी आजकल देखी जाती है, सिर्फ पैसा बहुत ज़्यादा है। वो तो कहते हैं पैसा हो, चाहे वो काला हो, भंगी हो, चूड़ा हो, हम देने को तैयार हो, रिश्ता ऐसे करते हैं ना। सही बात है ना, पैसा हो, बस सबसे बड़ी बात जो है ना, और चाहे जिस तरीके से आए, हम इस चीज़ से मतलब नहीं है, बस ये चीज़ लोगों की अपनी डिमांड, अब एक सोच बन गई है ना, बस अब ये चीज़ें कम हो गई, सोच शराफत और ये चीज़ें कम हो गई हैं। बस अच्छी भली खूबसूरत लड़कियां बैठी हैं बेचारी, लेकिन वो लड़के वालों के दिमाग में नहीं आती, नहीं ये कोई लड़की है। मिसेस शौकत आम तो कहती खूबसूरत है, ये खूबसूरत है, मैंने कहा मेरी नज़र में तो मेरी बेटी जैसी है, खूबसूरत है, मैं क्यों उसे कहूँ कि ये इस तरह है, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ है, मैं क्यों कहूँ कि बदसूरत है या गलत है ना। बस लोगों की अपनी अपनी सोच है, बस खुदा इनको हदायत दे और अल्लाह इन सब के नेक नसीब करे। एक अच्छी खूबसूरत लड़की आती है बेचारी, चाय पेश कर, ये करो वो करो, और सबसे बड़ी डिमांड उसकी लड़के की माँ की पहले मेरे बेटे को दिखाओ। अब हर किसी को अपनी बेटी दिखाए कोई, कितनी गलत बात है ना। कहते हैं वैसे तो फिरती रहती हैं और लड़कों के सामने आते हैं इनको शर्म आती है। देखिए वो फिरती हैं इस नज़रिए से तो नहीं जाती कि हम भाई पसंद किए जा रही हैं, वो तो अपने काम से जा रही हैं, बाजार जा रही हैं, कहीं भी जा रही हैं। कहते हैं नहीं हम अपने बेटे को दिखाएंगे, वो पसंद करेगा तो फिर करेंगे। फिर बेटे को कहो पसंद करके ले आए, खुद क्यों जाती हो रिश्ता देखने के लिए? जगह जगह के घर जाना कोई अच्छी बात है? कई लोगों को तो मैंने ऐसे देखा, अल्लाह रहम करे, खाने पीने के बहाने जाती हैं वो, भाई खाया पिया मौज उड़ाई, अब चलो भाई टाइम पास हो गया हमारा तो अब चले ना। बेटे को भी खुश कर दिया, बेटे वो हमें पसंद नहीं है, वो देखो कितनी नखरे कर रही थी, ये कर रही थी, इस तरह करके टाल दिया बस। तो खुदा तरसी कहाँ गई? अब पता नहीं खुदा तरसी कहाँ गई है। लोगों को जो हालात बदलते जा रहे हैं, लोगों की नीयत ख़राब होती जा रही है, बस अल्लाह इनको हदायत दे, बस क्या कह सकते हैं। आपने जब ये काम शुरू किया था 30-35 साल पहले, अब में कितना फ़र्क आ गया? पहले लोग बहुत अच्छा था ना भाई, एक जगह जाते थे ना, पसंद कर देते थे और वो रिश्ता कर देते थे ना, लड़की वाले भी लड़के वाले। अब उनको आदत पड़ गई है जगह जगह फिरने की। जो दिखावा आ गया हमारी शादी में, धूमधाम से शादी करनी जी, शादी एक दफ़ा होनी है, हमने ये सोच के 10-10 साल शादियां लेट करती हैं। क्या आपके सामने ऐसी मिसालें गुजरती हैं जिसमें सिर्फ इस वजह से शादियां नहीं हो रही कि जहेज़ ज़्यादा देना है या लड़के वाले ने इतनी जायदाद लिख कर देनी है? हाँ बिल्कुल, ये भी चीज़ है। ये वो कहते हैं लड़के वाले, अब तो लिख पढ़ तो लाजमी है ना, वो लाजमी चीज़ हो गई है। अब लड़की को जितना पढ़ाया, इतना पैसा लगाया उन्होंने, वो फिर किस खाते में गया? पढ़ी लिखी लड़की है बेचारी, आती है वो एक दफ़ा आई है, 2 दफ़ा आई है, रात दिन उसकी लाइन लगी हुई है, समझ में नहीं आता उनको कैसी पसंद है, पसंद ही नहीं आती। फिर वो उनके नाम जदात हो जिसकी वो हम लेंगे, वरना नहीं।
بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ ان دونوں کی ڈیمانڈز ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کو جھوٹ بولنا پڑا یا کوئی بات چھپانی پڑی, لڑکے کا کوئی عیب یا لڑکی کا کوئی عیب چھپانا پڑا. مجھے نہیں چھپانا پڑتا, میں تو پہلے بتاتی ہوں. میں کہتی ہوں بھائی دیکھو یہ بات ہے, اب ہے آپ کی نیت اور آپ کا ارادہ آپ کے سامنے, آپ کرو, آپ کی مرضی ہے. دیکھو میں نے کسی قبر میں تھوڑی جانا ہے ایسے خام خواہ, آپس میں دینا تمہارا ہے, میں کیوں ایسے کام غلط کروں. میں جھوٹ پہلے بتاتی ہوں, حقیقت یہی ہے, میں نہیں کبھی چھپاتی نا, کبھی میں نے ایسے غلط کام نہیں کیا. اور اللہ کا شکر ہے اچھا کام کرتی ہوں, اس وجہ سے میرا نام ہے ایک اور میرا مقام ہے جو مجھے خوشی ہے. چند دن کی زندگی ہے, میں نے یہ کوئی جھوٹ کما کے اپنا کوئی آخرت خراب تھوڑی کرنی ہے. جب ایک خاندان کی دوسرے خاندان سے کامیاب شادی ہوتی ہے تو اس کے بعد مسز شوکت کو یاد کیا جاتا ہے. میں نے بہت سی ایسی مثالیں سنی بھی ہے, آپ ذرا بتائیں گے تو زیادہ بہتر ہو. کیا ایسا ہوا کہ پھر اس خاندان کی مزید بھی کئی شادی آپ نے کروائی ہیں؟ بے شک اللہ کا شکر ہے, میں اپنی تعریف نہیں کرتی, میں آپ کو خاندانوں سے ملوانے کو تیار ہوں. ایک خاندان کے کئی رشتے کرائے ہیں اور ان کے پوتیوں کے, نواسیوں کے, سب کے, اور وہ سلسلہ چلتا ہے. کسی کا نا نمبر گم ہو گیا نا, وہ پھر نمبر ڈھونڈتے ڈھونڈتے مجھ سے ملتے ہیں. کیا دوسری شادی کے خواہش مند بھی آتے ہیں آپ کے پاس؟ وہ تو زیادہ ہے, اس کی تو آپ مثال, اب اصل سوال تو اب آپ نے کیا. اب ایک بندہ, اس کی 4 بچے ہیں, بیوی ہے, بھائی اب ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, اب انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے ہماری, تو مجھے دوسری شادی کرنی ہے نا. لڑکے تو بہت زیادہ ہیں, اور لڑکی والوں کو بیچاروں کو طلاق اس لیے دی جاتی ہے کہ وہ دوسری شادی کر رہا ہوتا ہے, تو پہلی کو وہ کہتے ہیں طلاق دو. یہ دوسری شادی والے تو بہت ہے نا, بیوی ہے, بچے ہیں, سب کچھ ہے, پھر بھی دوسری شادی لازمی ہے. بھئی اسلام میں 4 شادیوں کا حکم ہے, یہ اسلام یاد آتا ہے, اور کسی بات میں اسلام یاد نہیں آتا آپ لوگوں کو. نہیں بھئی اسلام میں ہم افورڈ کر سکتے ہیں, ہم 4 شادیاں کریں گے. بھئی کرو, مجھے کیا اعتراض. بہت شکریہ مسز شوکت ہمارے ساتھ موجود تھیں اور یقینی طور پر سیراسل گفتگو تھی. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان دانش حسین کو اجازت دیجیے. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ واپس آئیں گے اللہ نے کے بعد. دوسری شادی کے جو خواہش مند لڑکے ہوتے ہیں یا مرد ہوتے ہیں, ان کی ریشو کیا ہے, ان کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے؟ وہ آپ کے آگے منت تو کرتے ہوں گے ہماری دوسری شادی کرا دیں. 2 3 بچے 6 بچے جیسے بھی ہیں, بیوی اتنی خوبصورت, سب کچھ ہے, پھر وہ کہتے ہیں کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ نہیں نا, ہماری دوسری شادی کرائیں. طلاق یافتہ یا بیوہ خواتین کے, عورتوں کے رشتے بھی کرواتی ہیں. طلاق شدہ ہیں, بچوں والی ہیں, مطلب ان میرڈ بھی عمر زیادہ ہو جاتی ہے, وہ دوسری شادی کرنے کو تیار ہے. وہ خواتین بھی بہت زیادہ ہیں. میرے جیسے کوارے ہیں, وہ دیکھ کے کہتے نہیں آنٹی میں بھی کوارا, میری بھی شادی کرا دیں. ہاں وہ کہتے ہیں, کیوں نہیں کہتے, وہ سب کو ہے اپنے اپنی. السلام علیکم ناظرین, آپ آرائش نیوز دیکھ رہے ہیں, میں عدنان یعقوب ہوں. آج ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں مسز شوکت سے, جو اب تک 3000 سے زائد رشتے کروا چکی ہیں. اور ان کے جو رشتے کروائے جاتے ہیں, یہ جو رشتے کرواتی ہیں, اب تک ان کی ریشو جو ہے وہ موسٹلی کامیابی ہوتے ہیں, سکسیسفل ہوتے ہیں. وہ فیملی, وہ گھرانے, کم ایسے چند ایک کوئی گھر ہوگا جہاں پہ بعض اوقات ہماری سوسائٹی میں ہوتا ہے کہ وہ گھرانے ٹوٹ جاتے ہیں, کوئی مسئلے ہوتے ہیں. ہم ان سے جانتے ہیں کہ جب یہ رشتے کرواتی ہیں ان کی بیسک کیا کیا, اب تک جو ان کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے رشتے کرواتے ہوئے. میں یہ پہلے تو بتائیے گا کتنے عرصے سے آپ میرج بیورو سے اپنے یہ جو ہے لوگوں کے رشتے کروا رہی ہیں؟ السلام علیکم, میرا سب کو سلام, بہنوں بھائیوں سب کو سلام. بیٹا میں تقریباً مجھے 35-40 سال ہو گئے ہیں نا رشتے کراتے ہوئے, اور میرا بہت بڑا تجربہ ہے نا. مجھے دیکھتے بندے کو پتہ چل جاتا ہے وہ کس طرح کا رشتہ چاہتا ہے اور کیسے رشتے ہونے چاہیے نا. تو اللہ کا شکر ہے کافی عرصے سے میں یہ کام کر رہی ہوں نا. بتائیں کہ جب آپ رشتے کرواتی ہیں تو موسٹلی لوگوں کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے, لڑکی والوں کی طرف سے یا لڑکے والوں کی طرف سے؟ جی پہلے تو یہ لڑکی والوں کی طرف سے. لڑکی والے چاہتے ہیں اکیلا لڑکا ہو, ماں باپ اس کے نہیں ہوں, تو ٹھیک کماتا ہو, اپنا علیحدہ گھر ہو, گاڑی ہو, ہر چیز ہو. لیکن وہاں مطلب لڑکی والے یہ چاہتے ہیں, لڑکے والے چاہتے ہیں کہ بھئی لڑکی خوبصورت بھی ہو, پڑھی لکھی ہو, بہت زیادہ صاحب جدات ہو, اور ہم مطلب سب کچھ مل جائے. ایسے نہیں ہوتا.
دیکھیں نا کہیں نہ کہیں تو کمی ہوتی ہے نا. تو ہر چیز لوگ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہی مل جائے, وہ بہت مشکل ہوتے ہیں. ہم لوگوں کو سمجھاتے ہیں کہ اللہ توکل کریں کہ کچھ تو کم ہو. نہیں, ایک تو ذات برادری کا بہت خیال رکھتے ہیں. سید ہے تو وہ کہتے ہیں سید ہوں, گیلانی ہو, اس کے علاوہ نہ ہوں, جس کی وجہ سے عمریں اتنی ہو جاتی ہیں بچوں کی, لیکن وہ ذاتوں کے چکر میں ابھی تک پڑے ہوئے نا. لیکن سمجھدار لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ جلد کر لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں اس میں کوئی ایشو نہیں ہے, مطلب ہے بڑی ذات تو اللہ کی ہے, بڑی ذات اللہ کی ہے یہ. اور دولت پیسہ بھی قسمت سے ملتا ہے. بعض کئی ایسے کرائے ہیں رشتے, وہ شادیاں ہو جاتی ہیں, ناکام ہو جاتی ہیں, تو کچھ بھی نہیں رہتا. اور یہ لوگ دولت کو جو دیکھ کر کرتے ہیں نا, ان کا نظریہ بہت غلط ہے. کیونکہ دولت تو سدا کسی کے ساتھ نہیں رہتی نا, کسی کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے کوئی جاتے ہی اچھا بن جاتا ہے. یہ تو نصیبوں کی بات ہے. کوشش تو ہر بندہ چاہتا ہے کہ اچھے سے اچھا ہو, لیکن بات تو اللہ کی طرف سے ہے نا. اور ہماری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھا کرائیں, جیسے وہ چاہتے ہیں ویسے ہی ہو. لیکن باقی اللہ کی طرف سے اب کیا کہہ سکتے ہیں ہم نا. اچھا یہ بتائیں کہ شکایت زیادہ کس کی طرف سے آتی ہے جب آپ رشتے جن کے کروا دیتی ہیں؟ لڑکی والوں کی طرف سے موسٹلی, یا لڑکے والوں کی طرف سے, یا بعض اوقات لوگ آپ کو بلیم کرتے ہیں کہ جی یہ کس گھر میں آپ نے رشتہ کروا دیا تو لوگ ہی صحیح نہیں ہے, کیا ہوتا ہے اس صورت؟ صحیح, یہ بات آپ نے بہت اچھی کی, بہت اچھا سوال کیا. اب دیکھیں نا, ایک میں نے رشتہ کرانے گئی کسی گھر, تو لڑکی والی والدہ کہتی ہے کہ دیکھیں بہن اچھا رشتہ کرانا, بہت اچھا رشتہ, کیونکہ میری بیٹی کا پہلے کسی نے رشتہ کرایا تھا, 8 سال کے بعد اسے طلاق ہو گئی. اب بتائیں, مجھے کل کی خبر نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے, 8 سال کا کون ذمہ وار ہے. میں نے کہا بات سنیں, اور وہ بیچاری نا رشتے کرانے والے کو گالیاں دینے لگی ساتھ کہ اس نے کروایا اس وجہ سے. میں نے کہا نہیں, بات سنو, اس کا کوئی کام نہیں ہے. دیکھیں ہمارا کام ہے بیٹا ملوا دینا, ملوا دیا, لڑکی والوں کو بتا دیا, لڑکے والوں کو بتا دیا. اب اتنے لوگ ہیں, ہم کس کس سے بات کریں, کس کس کی تسلی کریں. آج تو اپنے سگوں کا پتہ نہیں چلتا کہ کون کیسا ہے. یہ تو انسان جب ملتا ہے آنے جانے سے ایک دوسرے سے پتہ چلتا ہے نا. تو میں نے کہا 8 سال کا کس کو ذمہ وار کر رہی ہیں. دیکھیں نا, یہ تو قصور آپ کا ہے یا آپ کے داماد کا ہے. کہتی ہے 8 سال کے بعد میرے داماد نے دوسری شادی کر لی. میں نے کہا یہ آپ ان کی کمی ہوگی یا آپ کے داماد میں کوئی مسئلہ ہے, یہ بیچاری رشتے کرانے والے کا مسئلہ نہیں ہے, یہ آپ کا مسئلہ ہے. رشتے والے کو نہ کچھ کہنا. دیکھیں میں کسی کی بات نہیں کرتی, میں تو دیکھیں پہلے سچ بتاتی ہوں. دیکھیں میں نے اپنا اکیلا قبر میں جواب دینا, کسی کے ساتھ نہیں جانا. بھئی دیکھو آپ کو میں نے ملوا دیا, آپ تسلی کرنے. دیکھو وہ لڑکا کیسا ہے یا لڑکی کیسی ہے, سارے آج تو ہر چیز کا واضح پتہ چل بھی جاتا ہے. جھوٹ جھوٹ نکل آتا ہے, سچ سچ نکل آتا ہے. لیکن اب میرے پاس تو اللہ کا شکر ہے, اتنا کرم ہے نا, میں تو اب بہت اس کے جتنا بھی شکر کروں نا کم ہے. میرے پاس اتنے رشتے ہیں, اتنے آپ سوچ ہی نہیں سکتے. وہ کہتے ہیں نا جیسے میرے سر کے بال ہیں نا, اتنے میرے پاس رشتے ہیں. اور میں پریشان ہوتی ہوں, میں کیسے کس کو اس کو ملواؤں نا. اللہ کا شکر ہے باہر سے ہر شہر سے کوئی جگہ نہیں جہاں سے مجھے رشتے نہ آ رہے ہوں نا. اور بہت رشتے ہیں اور ہو بھی رہے ہیں نا. لیکن یہ بات لوگ تنگ بہت کرتے ہیں. اب دیکھو نا, ایک میں نے ویڈیو بنائی تو اس میں میں نے ایسے میں نے نہیں کہا, وہ انہوں نے کہہ دیا غلط سمجھنے والوں سے فی سبیل اللہ. اس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی. فی سبیل اللہ اس صورت میں کہا گیا تھا کہ جو بیچارے غریب ہے, بیواں, یتیم ہے, مستحق ہے, ان کے لیے فیس. یہ تھوڑی ہے کہ اتنا لینڈ لارڈ بندہ ہو, کئی کے مربوں کا مالک ہو, وہ بھی کیا میں فی سبیل اللہ کراتا ہوں. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. فی سبیل اللہ کون آج کل دیکھے کام کرتا ہے. جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, وہ آپ پچھلی ایک ویڈیو وائرل ہوئی, اس میں وہ لوگ دیکھ کے یہ امید لگا لے کہ جی ماں جی بس فی سبیل اللہ کراتی ہو تو سارے مفت کھورے آپ کے پاس آ گئے. ایسے ہے. جو بھی سنتا تھا نا اس نے, ہم نے تو سنا تھا فی سبیل اللہ, ہم نے تو سنا میں نے کہا بیٹا فی سبیل اللہ اس صورت میں تھا, آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ دیکھیں اب سارا دن میں بیٹھی ہوں, میں کام کر رہی ہوں, میں پروفائل اسے دے رہی ہوں, اسے دے رہی, تصویریں بن, سارا کچھ ایک ہو رہا ہے, اور رشتے بھی ہو رہا ہے. تو بغیر ایسے کیسے, ہر شخص کی ضرورت ہوتی ہے, مجھے بھی ضرورت ہے. میں کوئی ایسی تھوڑی لینڈ لارڈ ہو, وہ بھی کام کرتا ہے لیتا ہے, یہ تھوڑی بات ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے. میں نے ورکر رکھے ہوئے ہیں, میں نے آفس بنایا, یہ کام یہ بہت میرا وسیع ہے, اللہ کا شکر ہے. تو میں نے رکھے ہوئے ورکر, کام ہوتا ہے. اور یہ ایسے تھوڑی ہے کہ میں ایسے کام کرتی رہوں. ہر ٹائم پابند ہونے والا آپ کا کام ہے. اچھا ویسے موسٹلی جو خواتین ہیں جنہوں نے میرج بیورو رکھے کھولے ہوتے ہیں, وہ 50-50 ہزار روپے بھی رشتوں کے لیتے ہیں. آپ کتنے لیتی ہیں؟ جی میں نے کوئی نہیں رکھی, تعداد نہیں رکھی. میں کہتی ہوں جو خوشی سے دے دے وہ دے دے, ٹھیک ہے, دینا لازمی ہے. دیکھیں نا لازمی, اور جن کا ہم نے لیا ہوتا ہے ہمیں ان کی فکر ہوتی ہے. یقین کریں میں ان سے کہتی ہوں کہ آپ نے تو دے دیا ہے, آپ کا بوجھ کم ہو گیا, میرے سر پہ بوجھ چڑھ گیا نا. کیونکہ میں نے قبر میں آگے جواب دینا. ہر مسلمان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو کچھ کر رہا ہوں آگے ہم نے جواب دینا ہے. میں ایسے غلط کام ہی کیوں کروں. تو میں وہ مجھے کہتے ہیں آ کر, واہ مسز شوکت وہ تو لوگ اتنا 50 اور باہر کے رشتوں کو تو بہت زیادہ لے رہے ہیں. لیکن میں نے کبھی میں نے کہا پتہ نہیں کون لوگ کیسے دیتے, ہمیں تو
کچھ دیتے نہیں ہیں. ہاں دینے والے بہت اچھے بھی ہیں, بہت اچھے ہیں, اور وہ دے رہے ہیں اور دیتے ہیں, اور ان کے اور اچھے اچھے رشتے بھی بہت ہوئے. وہ لوگ صاحب استطاعت ہیں وہ اس میں ڈنڈی نہ ماریں. ماں جی کا مسز شوکت کا یہ پیغام ہے کہ وہ بچیاں جو جن کے والدین بیچارے پریشان ہیں, جن کے کہیں رشتے نہیں ہوتے, جو والدین ہر وقت اس پریشانی میں رہتے ہیں, کسی غریب کا رشتہ تو فی سبیل اللہ کروا سکتی ہیں, لیکن جو صاحب استطاعت ہے وہ اپنی فیس ضرور دیں. تو اچھا ماں جی, میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ موسٹلی لڑکی والوں کی طرف سے یا لڑکے والوں کی طرف سے یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ گھر اگلا جو ہے نا وہ لڑکی یا لڑکا کریکٹر لیس نہ ہو, تو آپ اس کو کیسے جج کرتی ہیں کہ اگلے گھر کی جو لڑکی ہے یا لڑکا ہے وہ کس طرح کا ہے؟ دیکھیں بات سنیں, کچھ لوگ تو میرے بہت قریب ہوتے ہیں جاننے والے, اور میرا ایک نام ہو گیا, اللہ کا شکر ہے ہر جگہ پر نا مجھے لوگ اعتماد کرتے ہیں بہت زیادہ. کہتے ہیں مجھے آپ مسز شوکت جہاں آپ کہہ دیں, میں نے کہا نہیں, میں کبھی بھی نہیں کروں گی کہ آپ یہاں رشتہ کرو, آپ خود تسلی کرو. دیکھیں نا مجھے اتنا نہیں پتا, آپ مجھ پر اعتماد کرتے ہو یہ آپ کی مہربانی ہے, لیکن میں نہیں کہتی آپ اپنی مرضی سے تلاش کرو نا. میں نے ملوا دیا ہے, باقی آپ خود کریں نا, جو بھی کرنا ہے. ایسے میں نہیں کہہ سکتے کہ میرے کہنے پہ نہ کرو نا. باقی اللہ کا شکر ہے مجھ پر, تو اللہ کا بہت کرم ہے. مجھے اگر فرض کے لوگ ایسے کوئی کہتا بھی ہے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اب ایک بندہ ہے, وہ کسی کو ایسے زج کرو گے, پریشان کرو گے, تو پریشان ہونا ہے اس نے. اب ایک دیکھیں, اب یہ پروفائل دی ہے اس نے, فوراً کہتے ہیں کہ ہمارا کیا بنا. یہاں 10-20 پروفائلیں پڑھی ہیں, پہلے میں ان کو تو چیک کروں, ان کو میں ڈٹا کے پھر آپ سے بات کروں گی. تو پھر بندہ کتنا زد ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے. لیکن لوگوں کو پتہ نہیں کیا ایک ہاتھ میں مذاق آ گیا کہ نہیں ہمارا کام کرے, ہمارا کام کیوں نہیں کرتی. بہت عجیب لوگ ہوتے ہیں, میں کچھ کہتی ہوں, کچھ بہت اچھے ہیں. اور میں نے آپ سے جیسے سوال کیا تھا کہ جو لوگ شکایت کرتے ہیں چاہے لڑکی والے یا لڑکے والے کس گھر میں رشتہ کرا دیا, آپ تو ایک عرصے سے رشتے کرواتی ہیں, آپ نے آبزرو کیا ہے کہ گھر ٹوٹتے کیوں ہیں, طلاق کیوں ہوتی ہیں, گھروں میں مسائل کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ سب سے بڑا مسئلہ ہے کمپرومائز کوئی نہیں کرتا, تحمل برداشت نہیں ہے. دیکھیں میں کہتی ہوں تقریباً کافی ٹائم لگتا ہے, 1-2 سال کچھ تو لگتا ہے نا بھائی. ایسے انسان اپنوں میں بھی جائے, مزاج کا فرق ہوتا ہے. جیسے اب خالہ ہوتی ہیں وہ ساس بن جاتی ہیں, بھانجی ہے وہ بہو بن جاتی ہے, رشتے تبدیل ہو جاتے ہیں. تو انسان کو سمجھوتا کرنا چاہیے. سمجھوتا کوئی نہیں کرتا, وہ سمجھوتا کرتے ہی نہیں ہے. کہتے ہیں جیسے میں ہوں ویسے اگلا بندہ ہو, وہ ایسے ممکن نہیں ہو. تو وہ 1-2 ہوئے ہیں خراب, انہیں کی اپنی غلطیوں سے. میرے میں دیکھیں نا, میں کیوں کہوں گی, ہم نے تو لوگوں کو قائل کرنا ہے, کہنا ہے کہ بھی اچھے لوگ ہیں, سمجھیں, کریں, آپ اپنی مرضی سے کریں نا. لیکن اب وہ خراب ہو گئے, اسی وجہ سے ہوتے ہیں, برداشت نہیں ہے. لڑکا کہتا ہے میں اپنی مرضی سے روب ڈالوں, جو مرضی کروں, اور لڑکی کہتی ہے میں اپنی من مانی کروں. تو کمپرومائز کوئی نہیں کرتا, بس سیدھی سی بات ہے, سمجھوتا نہیں کوئی کرتا. صبر سے تحمل سے زندگی گزاری جاتی ہے, ایسے نہیں ہوتا نا. اور سے رشتے کروا رہی ہیں, زیادہ تر لوگ دوسری شادی کے جو خواہش مند لڑکے ہوتے ہیں یا مرد ہوتے ہیں, ان کی ریشو کیا ہے, ان کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے؟ وہ آپ کے آگے من تو کرتے ہوں گے ہماری دوسری شادی کرا دیں. میری بات سنیں آپ, اس بات پہ نا وہ مجھے مجبور نہ کریں, کیونکہ ہم میرے کچھ مہربان ہیں, وہ ناراض ہوتے ہیں کہ شاید ہم پر وہ کر رہی ہیں بات. لیکن میں کسی پر بھی بات نہیں کر رہی, میں ایک جنرل بات کر رہی ہوں. وہ یہ کہ شادی شدہ بہت زیادہ ہیں. آپ دیکھیں میرا ایک یہ رجسٹر ہے نا, پورا شادی شدہ مردوں کا بھرا پڑا ہے نا. وہ کیا ہے, 4 نہیں 2-3 بچے 6 بچے جیسے بھی ہیں, بیوی اتنی خوبصورت, سب کچھ ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی نا, ہماری دوسری شادی کریں. بھئی کیا وجہ ہے؟ وہ وجہ یہ ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آپ 4 شادیاں کرتے تھے. اس پر تمہیں یاد ہے سب کچھ, اور جو حقوق ہیں وہ یاد نہیں ہے کہ بیوی کو صحیح حقوق دو, وہ پتہ نہیں ہے. بس یہ کہ ہماری شادی ہو جائے, ہم 1 2 3 4 شادیاں کرنی ہیں نا. اتنے ایسے میرے پاس ہے نا, یقین کریں میں تو بہت پریشان ہوتی ہوں. آپ کوشش تو کریں. وہ کہتے ہیں ہم میں کیسے کوشش کروں, میں کسی بیٹی کو کیسے کہوں کہ بھئی اس کی بیوی بھی ہے, بچے بھی ہیں, وہ شادی کرنا چاہتا ہے. کتنے مرد ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ میرے گھر والوں کو, میری بیگم کو, بچوں کو نہ پتہ ہے, خفیہ میری شادی کرا دے دوسری. یہ ایسے بہت سے ہیں, ایسے بہت سے. اب دیکھیں اکیلا لڑکا آ جائے, ایک بندہ, تو کون اپنی بیٹی دے گا؟ شادی شدہ بچوں والا کوئی مجبور ہوگا تو شاید وہ دے. کہتے ہیں نہیں غریب ہو بے شک ہمیں کچھ نہ دے, لیکن ہم سے شادی کر لے. میں نے کہا دیکھیں بھائی کوشش کروں گی, میں اب کیا کہوں, میں کوشش کروں گی, لیکن میں وعدہ نہیں کرتی کہ میں نے کرانا رشتہ. باقی سب دیکھیں اللہ کے اختیار میں, میرے کوئی اختیار میں نہیں, ہماری صرف کوشش ہے. باقی اللہ بہتر کرنے والا ہے. بعض اوقات بچے یا بچیاں آپ کے پاس آتے ہیں کہ جی ہماری والدہ کا یا ہمارے والد کا رشتہ کروا دیں.
एक दो ऐसे आए हुए हैं, वो भी आए हैं, वो मजबूर है, सही कहते हैं ना। देखे ना, वो कहते हैं कि भाई ठीक है, अकेला बंदा परेशान होता है, सब अपने घरों वाले हैं, तो इस उम्र में ज़रूरत है उसको, तो उसका मतलब है भी बच्चों से इतनी बात नहीं बंदा कर सकता, सब अपनी दुनिया में मस्त हैं, तो अकेला बंदा है, उसका तो हक बनता है ना। देखे ना, वो बंदा कर सकता है शादी, ये तो ज़रूरी नहीं, वालिदैन आते हैं, वो खुद बंदा भी कहता है और उसके लिए हम कोशिश भी करते हैं कि वो अकेला है, परेशान है, बच्चे अपने घरों में है, उसे ज़रूरत है ना, होनी चाहिए, ऐसा ना। तलाक याफ्ता या बेवा ख़वातीन के औरतों के रिश्ते भी करवाती हैं? बिल्कुल, ज़ाहिर है, वो मर्द जो हैं उनको उनसे करवाने पड़ते हैं ना, वो भी बहुत ज़्यादा हैं, तलाकशुदा हैं, बच्चों वाली हैं, मतलब अनमैरिड भी उम्र ज़्यादा हो जाती है, वो दूसरी शादी करने को तैयार है, वो ख़वातीन भी बहुत ज़्यादा हैं। और इसी वजह से ज़िद और लड़ाई झगड़े की वजह से ये रिश्ते ख़त्म हो रहे हैं। ऐसे तो बहुत ज़्यादा हैं, मेरे ख्याल में तलाकशुदा लड़कियां, औरतें, मर्द, ये बहुत ज़्यादा है, उनकी निस्बत ये ज़्यादा है। अच्छा, ख़ास तौर पे बाहर वाले जो है ना, उनको तो पता नहीं क्या अल्लाह जाने, वो तो लाजमी दूसरी शादी के, एक बीवी यहाँ रखी हुई है, एक वहाँ रखेंगे, तो वो उनकी शादियों का बड़ा मसला है। वो कहते हैं कि ज़्यादातर बाहर के यही है मेरे पास, दूसरी शादी वाले, बच्चों वाले, बस अल्लाह इनको हिदायत दे। अच्छा, जो आप चूँकि फैमिली में आपके फैमिली मेम्बर्स या आपके जो अजीज़ व कारब हैं, कोई मेरे जैसे कवारे हैं, वो देख के कहते नहीं आंटी मैं भी कवारा, मेरी भी शादी करा दो? हाँ, वो कहते हैं, क्यों नहीं कहते, वो सबको है अपने अपनी, वो फिर उनको भी देखना पड़ता है। मैंने कहा भी अपने वालिदैन को ले आए, असूल है जो अपने वालिदैन को ले आए, उनसे बात की जाए। अब मैं लड़के से क्या बात करूँ, और लड़की वाले भी तो ऐसे नहीं कहते ना कि भाई वालिदैन के बगैर हम किसको रिश्ता देना, ऐसा होता है ना। अच्छा, आमतौर पे होता है कि फाइनेंशियली लड़के का घर थोड़ा वीक होता है और ख्वाहिश ये होती है कि जो बहुत अच्छे घर की लड़की मिल जाए, या लड़की थोड़े से वीक घराने की होती है और ख्वाहिश ये होती है कि कोई अच्छी फर्म का लड़का मिल जाए जो घर बार अच्छा हो, और ये वो कैसे एडजस्ट तो नहीं कर सकते होंगे? बात सुने, अब जो लड़के वाले हैं ना, मैं आपको बताऊं, अच्छा ठीक ठाक बंदा है, जिम्मेदार भी है, तालीम भी है, जॉब, बिजनेस, सब, लेकिन मुलाजमत पेशा हो भाई। अब एक लड़का है बीए सिर्फ है, अब बीए को ले डॉक्टर कहाँ से मिल सकती है, वो कहते हैं ले डॉक्टर मुझे चाहिए। ऐसे उल्टे उल्टे रिश्ते और सोच अपनी बदले ज़रा। सबको जब अल्लाह का दिया हो तो आप मुलाजमत वाली क्यों तलाश करते हैं? और लड़की वाले ये कहते हैं बेशक लड़का जो है, लड़की कुंवारी लड़के भी शादीशुदा हो, बच्चों वाला हो, लेकिन बहुत अमीर कबीर हो, मुझे ऐश आराम चाहिए, बस मुझे इस तरह का रिश्ता चाहिए। लड़की वाले की भी यही ख्वाहिश है और लड़के वाले, दूसरी शादी वाले भी यही चाह रहे हैं। बस अल्लाह को हिदायत दे। लड़का चाहे कुछ भी ना पड़ा हुआ हो, ख्वाहिश ये है कि डॉक्टर मिल जाए, डॉक्टर मिल जाए, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ऐसे कहते हैं, डॉक्टर मिल जाए, इंजीनियर, और अल्लाह के बंदे। और लड़की वाले ये चाहते हैं कि डॉक्टर इंजीनियर, उसके अलावा कोई ना हो। तो क्या सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर की शादी होती है और किसी की नहीं होती क्या? लेकिन लोगों की अपनी अपनी सोच है, और लेडी डॉक्टर जो है वो जिद पर अड़ी हुई है कि डॉक्टर ही चाहिए, और डॉक्टर वाले कहते हैं सिर्फ लेडी डॉक्टर ही चाहिए। जो मसला है ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत प्रॉब्लम हो जाती है इस तरह। रजिस्टर आपने भरे हुए हैं सारे, ये पूरे पाकिस्तान के हैं, सिर्फ मुल्तान गिरदोनवा के हैं? कितना नेटवर्क है आपका? नहीं, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का बहुत करम है मुझ पर। मेरी सोच आपकी सोच से भी ज़्यादा है। ये सारे मेरे पास 8-7 रजिस्टर हैं, 3-4 तो मैं उधर रह गई हूँ अभी, तो ये सब भरे पड़े हैं ना। ये मतलब है मैंने अलग-अलग सिस्टम बनाया हुआ, लैपटॉप पे भी काम हो रहा है, सारा काम। ये बहुत वसी काम है मेरे पास ना, क्योंकि दूसरे मुल्कों से कौन सा मुल्क है जहाँ से मेरे पास रिश्ता नहीं है ना। दूसरों मुल्क, दूसरे शहरों में, अपने मुल्तान, खानेवाल, हर जगह से रिश्ते हैं ना, और लोग रब्ता कर रहे हैं और यहाँ आकर मिलते हैं, उन्हें तसल्ली होती है। मैं कभी आज तक किसी के घर नहीं, लोग इसरार करते हैं कि आप हमारे घर है, मेरे पास ना टाइम ही नहीं होता मैं किसी के घर जाऊँ। मैं वहाँ जाने से बेहतर यहाँ घर बैठकर काम ना कर लूँ, लोगों को रिश्ते ना मिलवा दूँ, बस मैं जाती काम हूँ। लोग खुद ही, अल्लाह का शुक्र है, ऐसे ही काम बहुत हो रहा है ना मेरा। इस वक्त जो मुल्तान या बाहर के लोग बैठे आपको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, और उनके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस भी होंगे, आप आखिरी एक मैसेज उनको क्या कहना चाहेंगे, चाहे वो लड़की वाले देख रहे हैं, चाहे वो लड़के वाले देख रहे हैं? यही देख रही हूँ कि अल्लाह के तवक्कल करें, बस सब ये अल्लाह तवक्कल करें। और मेरा ये है ईमान कि पहला ये अच्छा रिश्ता आ जाए ना, लड़की वालों के ख़ास तौर पर मेरा तजर्बा है, वो देखें और कर दें। ये ना देखें कि इससे भी ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा, और इस तरह करते करते लड़कियों की उम्रें ज़्यादा हो जाती हैं। और लड़के वाले पता नहीं वालिदैन हैं, ये अल्लाह की तरफ से मैं नहीं कहती, ऐसी उम्रें ज़्यादा हैं लेकिन अपनी डिमांडों से पीछे नहीं हटते। भाई इस तरह का हो, इस तरह का हो, आपके अपने अख्तियार में है, ये तो मेरे अल्लाह के अख्तियार में है, जैसा वो चाहेगा।
جو انسان چاہتا ہے اسے وہ نہیں ملتا جی، جو اللہ چاہتا ہے اسے وہی ملتا ہے، اور کوشش کرنا چاہیے اللہ کی رضا پر راضی ہو جانا چاہیے، بس اس سے ہی اپنی آخرت بھی اچھی ہے اور دنیا بھی اچھی ہے، سب سے بڑی بات۔ مسز شوکت ہمارے ساتھ موجود تھیں جنہوں نے شادی کے جو رشتے کرواتی ہیں اور شادی کے حوالے سے، گھرانوں کے حوالے سے بڑی اہم باتیں ہمارے ساتھ شیئر کی، اور ایک اہم بات جو انہوں نے بتائی کہ چاہے اگر لڑکے والے ہیں تو وہ زیادہ اس چیز میں ٹائم ویسٹ نہ کریں، اور لڑکی والے بھی جب اس دیر اتنا ٹائم نہ گزار دیں کہ لڑکی کی ایک اچھے رشتے کی آپ دیکھ بھال میں جو ہے زیادہ سے زیادہ رشتے کی میں آپ اس لڑکی کی عمر جو ہے وہ زیادہ ہو جائے۔ تو بہت ساری چیزیں ہم نے ان سے شیئر کی، سیکھی، امید کرتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں آج کی آپ کی کلیئر ہوئی ہوں گی۔ مسز شوکت سے ہم مزید جانتے ہیں اور پھر اجازت لیں گے۔ جی ایک آخری بات میں ضرور کہوں گی اپنے مہربانوں سے، پلیز ہمیں زیادہ تنگ نہ کیا کریں، اور میں اللہ کا شکر ہے میرے دل میں بہت خوف خدا ہے، اور میں سب کا مجھے خیال ہوتا ہے۔ لوگ ایک تو فیس دیتے ہیں نا، وہ تو ایسے جیسے ہمیں نا خرید لیتے ہیں، وہ غلط بات ہے۔ میرے پاس میں فیس کا اپنا لالچ بھی نہیں کرتی، میرے پاس اللہ کا بہت کرم ہے، لیکن یہ تنگ نہ کیا کریں کہ جلدی کراؤ ابھی کراؤ، مجھے سب کی فکر ہوتی ہے۔ جیسے کوئی میچنگ آتی ہے تو میں تو خود کال کر کے کہہ دیتی ہوں دیکھیں آپ کے میچنگ آیا ہے، تو وہ کہتے ہیں مسز شوکت آپ نے ہمیں یاد رکھو، میں نے کہا میں سب کو یاد رکھتی ہوں، جب ایک رشتہ آتا ہے میں سب دیکھتی ہوں کہ اس کے ساتھ میچنگ کون سی ہو رہی ہے، پھر میں کال کر کے ان کو بتا دیتی ہوں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میرے سے اچھا، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ جلدی دکھا دیں، دیکھیں اگر میچنگ ہے تو میں وہ چھپا کر رکھنا، میں نے اس کا اچار ڈالنا ہے بھائی، میں نے کیا کرنا ہے، میں نے تو دکھانا ہے کہ بھائی آپ کا بھی بھلا ہو میرا بھی بھلا ہو، ایسے ہی ہے نا، میں نے رشتہ وہ دکھانا ہے، ضرور دکھانا ہے، میرے پاس ہے نہیں آپ کے پاس ہے آپ دکھاتی نہیں، اب کیوں نہیں دکھاؤں گی، میں تو دکھاتی ہوں تاکہ کسی کا کام ہو، باقی اللہ خیر کرے۔ شوکت کا یہ پیغام ہے کہ جو لوگ ان سے کانٹیکٹ کرتے ہیں وہ جلد بازی میں اتنا زیادہ جلد بازی نہ کیا کریں کہ وہ ان کو بھی تنگ کریں، اور جلدی میں آپ کوئی ایسا رشتہ اڈاپٹ کر لیں جس کے نقصانات بعد میں ہوں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ جو رشتہ آپ لوگ دیکھیں تسلی سے اس کا رسپانس لیں، فیملی کو چیک کریں، گھرانوں کو چیک کریں، اور جو مسز شوکت ایک ٹائملی ان کو فیملی کے اگلے گھر کو دیکھ کے چیک کر کے آپ کو بتائے تو آپ پھر اس میں رابطہ کریں، کیونکہ یہ بھی کہاوت ہے کہ جلدی کا کام نقصان دہ ہی ہوتا ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آج کے جو فیملی ممبرز ہیں، فیملی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں آپ کو کلیئر ہوئی ہوں گی، خاص طور پہ وہ لوگ لڑکے والے یا لڑکی والے جو رشتوں کی تلاش میں ہیں ان کی بہت ساری کلیئرٹی ہوئی ہوگی۔ امید کرتے ہیں یہ پروگرام آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان عدنان یعقوب کو اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔